گوجرا کے محلہ علی پارک کی شادی شدہ خاتون سے زیادتی اور تشدد۔ گوجرا متاثرہ خاتون سدرا بی بی کو اس کے دیور احسن نے زیادتی کے بعد اپنے بھائی آصف کے ساتھ مل کر شدید تشدد کیا۔ متاثرہ خاتون کا اعلی حکام سے مقدمہ درج کر کے ملزمان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ یہ کس جگہ رہتے ہیں؟ علی پارہ گلی نمبر 7۔ ٹھیک ہے، تو کیا آپ نے 15 پہ کال کی تھی؟ پولیس آئی وہاں؟ 15 پہ کال کی تھی، پولیس آئی تھی، پولیس نے میری گل کوئی نہیں سنی، انہوں نے گل سن کے چلے گئے۔ اچھا، تو آپ ہاسپٹل گئی اس کے بعد اپنا کروایا یہ میڈیکل وغیرہ؟ جانا۔ ٹھیک ہے، آپ احکام بالا سے کیا کہتے ہیں؟ میرے چیٹ نہیں کروایا۔ اچھا، آپ کو ڈیوورس بھی دے دی گئی، طلاق بھی دے دی؟ میرے جیٹھ نے دوائی ہے ڈیوورس دے کلو۔ اچھا، یہ کس برادری سے تعلق ہے ان کا؟ کمبو۔ تو نہ کیتا نہ دس دے، جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے اس کا نام بتائیں۔ احسن علی۔ اس سے پہلے بھی آپ کے ساتھ اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہے؟ ویسے انہیں چھیڑ کرنے ایک دو دفعہ کیتی سی، تے میں نے منع کرتا کہ تو میرے بھائی نہ ترا تے میں نئے کام کچھ نہ کریں۔ تو آپ نے اپنے ہسبینڈ کو بتایا تھا؟ ہاں جی، میں انہوں نے دسیا سی، تے کہندا بس گھر دی گل، گھر وچ رہے باہر نہ کڈی، میں لیدا رہنی ہے وکھری ہے گھر دے وچ، انہاں نال وکھری ہے، میرے گھر ادھر جا کے میں تے اٹیک کرتے۔ تو آپ کے ہسبینڈ کام کیا کرتے ہیں؟ وہ کچھ بھی نہیں کرتے، بس میرے نام تے انہوں نے قرضے لے، میرا زیور بھی گروی رکھیا، میرا 1.5 کلو زمین دا بھی بیچ کے کھا گئے۔ اچھا، تو یہ جو جیٹ ہے آپ کا، یہ کیا کرتا ہے؟ سعودی عرب آیا ہوا، چھٹی آیا۔ آپ کو مارا کس نے تھا؟ میرے جیٹ نے بھی ماریا، میرے دیور نے بھی ماریا، میری ساس نے میرے چپیڑا ماریا۔ پولیس والے نے فون کر کے، پولیس والے بلائے 15 کال کر کے، انہوں نے کہتے کہ بدماش سدے سی، انہوں نے سانو مروایا وا، میری ساس کہ میری باوا مروڑیاں۔ حالانکہ یہ ایک پروپوگنڈا کر رہے ہیں آپ کے خلاف کہ یہ قانونی کاروائی نہ کرے، یہ اصل وجہ یہ ہے۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے تقریباً 9 بجے تھی، وہ آ کے میرے جیٹ نے دکان بند ہو گئی نا، ایک دکان سامنے سے، گھر محلے کوئی نہیں سیا، ادھر میں نے آ کے میرے جیٹ نے جاستی کروائی میرے دیور کو۔